अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आज इमरान खान साहब की केसेस के सिलसिले में जैसे कि मैं आपको बता चुकी थी कि कुछ पेशरफ नहीं होनी, तो बिल्कुल ऐन उसके मुताबिक सारी प्लानिंग जो है वो सामने आ चुकी है कि आगे इमरान खान साहब के केसेस में होगा क्या। लेकिन इसके ऊपर पार्टी का रद्दमल क्या है, बहनें अब क्या लाहेमल बनाने के लिए कह रही हैं, पार्टी के अंदर के ज़राए क्या बता रहे हैं, ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ जो ईरान इजराइल अमेरिका जंग है उसके हवाले से डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा ट्वीट सामने आया है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और वॉल स्ट्रीट जर्नल का आज का एक आर्टिकल है जिसमें वो ये बता रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो अब जंगबंदी के लिए तैयार हो चुके हैं, तो इसके ऊपर भी बात होगी। एक खबर जो है वो अदालत से भी है, जहाँ पर अली जफ़र ने आज अपना जो मुकदमा है वो मीशा शफ़ी के खिलाफ जीत लिया है। तो ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जनाब इमरान खान साहब के केसेस के सिलसिले में आज क्या हुआ। तो कहानी बड़ी जिसको कहते हैं आप वैसी ही नज़र आ रही है जैसी सबको एक्सपेक्ट करना था, जो सब एक्सपेक्ट कर रहे थे। इमरान खान साहब के अलकादर ट्रस्ट केस की सज़ा मुअत्तली की जो दरख्वास्तें हैं उसके ऊपर आज हेयरिंग थी। पहुंचे सब लोग, सलमान सफदर, सलमान अकरम राजा साहब, बहनें, जो दीगर पार्टी के वकला हैं। और इन केसेस की जब हेयरिंग शुरू होती है तो अचानक से जो नैब का मौक़िफ़ सामने आता है, नैब की टीम का, वो ये आता है कि जनाब इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्तों का आप एक तरफ कर दें और जनाब डायरेक्ट मरकज़ी जो अपील है आप उसके ऊपर दलाइल ले लें। यानी आपको जैसे कि मालूम है कि मरकज़ी अपील तो ये ना कि फिर थ्रू आउट नए सिरे से जो केस का पूरा मेरिट है वो डिस्कस होता है, जो फैसला आया होता है उसको देखा जाता है, उसका जायज़ा लिया जाता है, उसके जो फ्लॉज हैं उसके ऊपर बात होती है वगैरह वगैरह। लेकिन सज़ा मुअत्तली की तो बात सिर्फ इस हद तक थी कि भाई आप पहले सज़ा तो मुअत्तल कर दें ताकि जो मुल्ज़िम है वो रिहा हो सके, और बाकी जो आगे केस के मेरिट्स और डीमेरिट्स का फैसला वो फिर बाद में होता रहेगा। लेकिन इन्होंने पूरा एक साल इमरान खान साहब के केसेस की जो सज़ा मुअत्तली थी कि जिस पे फ़ौरन मुल्ज़िम को रिलीफ मिल सकता था, उसको हेयरिंग के लिए लगाया ही नहीं। और सवा एक साल के बाद, तकरीबन 13 महीनों के बाद, अब सज़ा मुअत्तली की वो जो अपील थी उसको एक तरफ कर दिया और डायरेक्ट अब कह रहे हैं कि जी आप मरकज़ी अपील की तरफ चले जाएं। और उसकी वजह बड़ी साफ है। इसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि जब मरकज़ी अपील में आप जाएंगे तो ऑफ कोर्स उसको फिर डिटेल में डिस्कस करना पड़ता है, तो फिर जब डिटेल में डिस्कस करना पड़ता है तो उसमें फिर वक्त लगता है। तो पहला तो इसका मकसद ये कि फौरी सज़ा मुअत्तल करके कोई रिलीफ का इम्कान ना रहे और डायरेक्टली जो है आप मरकज़ी अपील में चले जाओ। अब चाहे वो अपील साल भर चले, चाहे 2 साल उसकी हेयरिंग होती रहे, लेकिन बंदा जो है वो जेल के अंदर पड़ा रहे। एक चीज़। दूसरा जो इसका वाज़े मकसद नज़र आ रहा है वो ये है कि जो हालिया अभी तरमीम हुई हैं उसके बाद ये तय किया गया है कि जनाब जो नैब के केसेस हैं वो आपकी जाके हायर कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट के बजाय कॉन्स्टिट्यूशनल जो कोर्ट है वो उसकी सेकंड अपील जो है वो सुनेगी। यानी इनका मकसद क्या था? इनका मकसद ये नज़र आता है कि इमरान खान साहब को अलकादिर ट्रस्ट केस में जो सज़ा हुई है उसको हाई कोर्ट से, सरफराज डोगर साहब की अदालत है, उससे उसे बरकरार रखा जाए। और उसके बाद जब उसके खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट में जानी थी तो इन्हें इस बात का खदशा मौजूद था कि सुप्रीम कोर्ट में चूंकि कुछ आज़ाद जजेस अभी बैठे हुए हैं तो ये ना हो कि वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो हाई कोर्ट की जो सज़ा बरकरार रखी हुई भी होगी उसको उड़ा दे अपील में। तो लिहाजा उन्होंने ये सोचा कि जनाब सुप्रीम कोर्ट को इस चक्कर से बीच में से फारिग करो और नैब का जो मामला है वो भी आईनी कोर्ट के हवाले कर दो। यानी अब नैब के खिलाफ भी जो सेकंड अपील है वो सीधी हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद जाएगी आईनी कोर्ट के पास। और आईनी कोर्ट का तो आपको पता है वहाँ तो चुने हुए हीरे जजेस जो हैं वो ला के बिठाए गए हैं। तो अब वाज़े तौर पर ये जो मौक़िफ़ लेने का मकसद नज़र आता है इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ वो ये है कि बुशरा बीबी साहिबा को और इमरान खान साहब को फ़ौरी रिलीफ का कोई इम्कान ही सिरे से बाकी ना रहे। सलमान सफदर साहब आज बेचारे काफ़ी चीखे चिल्लाए, मतलब चीखे चिल्लाने का मतलब ये कि ज़ाहिर उन्होंने इस पर एहतजाज किया कि भाई एक तो मेरिट पे भी सुननी चाहिए थी अपीलें, एक साल आपने लटकाई रखी सज़ा मुअत्तली की। उसके बाद एज वाइज भी देखा जाए कि अगर मुल्ज़िमान जो हैं वो यानी ज़्यादा एज के हों तो उनकी जल्दी अपीलें सुन ली जाती हैं, वो भी अपनी जगह बात मौजूद है। तीसरी बात, अगर मुल्ज़िमान में कोई खातून हो तो खातून होने की हैसियत में भी कोई रिलीफ देने के लिए जल्दी अपील सुन ली जाती है, वो भी बुशरा बीबी साहिबा के साथ नहीं किया गया। चौथी चीज़ के मेडिकल ग्राउंड्स होते हैं कि अगर कोई बंदा
सेहतमंद नहीं है, अंदर बीमार हो गया या उसको कोई ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, तो उस सूरत में भी उसके साथ कोई अदालत शफ़क़त कर लेती है। ये भी ग्राउंड अपनी जगह मौजूद है, लेकिन इन तमाम तर चारों चीज़ों के बावजूद भी इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की जो अपीलें हैं वो नहीं सुनी गई और पूरा साल गुजर गया। और उसके बाद अब सज़ा मअतली की अपीलों को एक तरफ फेंक कर डायरेक्ट मरकज़ी अपील की तरफ जाने का मकसद बड़ा वाज़ेह नज़र आता है कि इस मामले को इल्तवा का शिकार किया जाए और फिर तारीख पे तारीख का एक नया खेल शुरू हो जाए। अब सलमान सफदर साहब ने भी इस पे कहा कि अब ये चूँकि एक बिल्कुल नई सिचुएशन है, तो हमें अपने मौक्किलीन से कम आप मशावरत करने की तो इजाज़त दे दें, क्योंकि मौक्किल बेचारे ने तो हमें ये कह के भेजा था कि भाई सज़ा मअतली के ऊपर जो है आपने जाके आर्गूमेंट करने हैं, और यहाँ आप एक नई सिचुएशन बना के बैठ गए। तो उन्होंने कहा कि जी आप ये तो हिदायत करें कि हमारी मुलाकात हो जाए। हमारी तो मुलाकात ही नहीं हो रही, नई सिचुएशन से मुतालिक हम अपने मौक्किल को बता नहीं सकते, उससे डायरेक्शंस नहीं ले सकते। तो इस पर जी उन्होंने ज़ुबानी कलामी कह दिया कि जी हाँ आप जाके मिल लें। वो आपको सबको पता है कि जब लिखे हुए ऑर्डर्स के ऊपर नहीं मिलवाया जा रहा, तो फिर वर्बल ऑर्डर्स के ऊपर कोई क्यों मिलवाएगा। बहरहाल पीर तक के लिए उसको जो है वो उन्होंने कहा कि जी समात को मुलतवी कर देते हैं, आप इस दौरान अपना वक्त ले लें और ये सारी जो चीज़ें हैं उनसे डिस्कस कर लें। तो ये हुआ है इमरान खान साहब के अलकादर ट्रस्ट केस में, और ये कोई ऐसे अचंभे की बात नहीं है। ये सबको पता है कि इमरान खान साहब के केसेस में यही होना है, क्योंकि इमरान खान साहब के केसेस कौन सा कोई जेन्युइनली उन्होंने कोई क्राइम कमिट किया हुआ है और इस वजह से बड़े आइन और कानून के मुताबिक शफाफ ट्रायल चलाकर उनको कोई सज़ाएं हुई हैं जेन्युइन तरीके से आज़ाद जजेस के अंडर। तो ये सब तो नहीं हुआ। तो सबको पता है कि जिस वजह से, जिन मकासद की वजह से इमरान खान साहब के खिलाफ केसेस बने हैं, उन्हीं मकासद को हल किए बगैर उनको कोई रिलीफ भी नहीं मिलेगा। तो ये इस वक्त एक ऑब्वियस सी बात है। पहले तो जब अदालतों में कुछ लोग बैठे हुए थे जिनको जजेस आप कह सकते थे, तो उस वक्त सूरत हाल एक मुख्तलिफ थी, लेकिन अब तो आपको पता है कि जो हालात वाक़यात हैं। तो दूसरी तरफ इमरान खान साहब से मुलाकात का भी दिन है, मंगल का रोज़ उनसे मुलाकात का दिन होता था वंस अपॉन अ टाइम। अब तो बहुत अरसे से ऐसा होता नहीं है कि उनसे मुलाकात हो। और अब आज के रोज़ भी बहनें पहले अडयाला भी पहुंची, हाई कोर्ट पहुंची, फिर अडयाला भी पहुंची, लेकिन आज भी उनसे कोई मुलाकात नहीं कराई गई, तो उन्होंने वहीं पर धरना दे दिया। बुशरा बीबी साहिबा, जिनकी आँख से मुतल्लिक अभी लेटेस्ट खबर ये आई थी कि उनकी भी आँख मुतासिर हो गई है, तो उनकी भी फैमिली वहाँ पहुंची और आखिरी खबर आने तक उनकी फैमिली को भी इजाज़त नहीं दी गई कि वो भी उनसे जाके मुलाकात कर सकें। तो अब इस वक्त इमरान खान साहब हों या बुशरा बीबी साहिबा हों, दोनों को अलग अलग तौर पर कैद तन्हाई में रखा गया है। मंगल के रोज़ ज़्यादा से ज़्यादा उनकी आपस में ही कैदियों की मुलाकात करा दी जाती है और ये तासुर दिया जाता है कि जी मुलाकात हो गई है। हालांकि कैदियों से कैदियों की मुलाकात को आप ये नहीं कहते कि ये मुलाकात हो गई है। मुलाकात का मतलब होता है कि आपके वकला से और आपके जो फैमिली मेम्बर्स आज़ाद हैं, आपकी उनसे मुलाकात होती है। तो लिहाजा इमरान खान साहब के हवाले से अंदर से कोई खबर डायरेक्टली बाहर नहीं आई जिससे ये अंदाज़ा हो सके कि वो इस वक्त क्या सोच रहे हैं, मुख्तलिफ मामलात पर उनकी राय क्या है, वो अपनी हेल्थ कंडीशन से कितने मुतमईन हैं, वगैरह वगैरह। तो ये अब चीज़ें जो हैं, अब ये एक न्यू नॉर्मल बन चुकी हैं। ना हुकूमत को इस पे शर्म आती है कि वो पहले तो थोड़ा सी शर्मिंदा हो जाते थे, किसी टॉक शो में बैठ के उन्हें डिफेंड करना मुश्किल हो रहा होता था। अब वो माशाल्लाह वो भी नहीं होते, अब वो बहुत ढिठाई से बैठे रहते हैं और आगे से एंकर्स भी अब ज़्यादा जोर नहीं देते इस बात के ऊपर कि भाई क्यों नहीं मुलाकात हो रही। वो भी कहते हैं कि भाई ठीक है, नहीं हो रही तो अच्छी बात है। अब वो सारे जो हैं जो बाकी मामलात हैं उनके ऊपर बात कर रहे होते हैं। तो किसी को अब इस बात की इतनी परवाह नहीं रही कि भाई इमरान खान की मुलाकातें बंद हैं, वो कैद तन्हाई में हैं। खुद PTI को नहीं रही। आप PTI को देख लें, उनके जो बड़े बड़े सरकर्दा लीडर्स हैं वो कितनी इसके ऊपर बात करते हैं, उनके ट्विटर अकाउंट इस पर कितनी बात करते हैं, कितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस इसके ऊपर होती हैं, इसके ऊपर कितनी मीटिंग्स वो बुलाते हैं कि जनाब हम इस बात के ऊपर मीटिंग के लिए आज बैठे हैं कि हमने इससे किस तरह से निकलना है, इमरान खान साहब से मुलाकात का रास्ता कैसे खोलना है, कितनी मीटिंग्स होती हैं। तो कोई ऐसा लगता है कि किसी को सरोकार ही नहीं रह गया। जो असदुल्ला खान साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं, उनकी भी ये खबर है कि इवन जो इमरान खान साहब ने अपोजिशन लीडर्स बनाए थे सेनेट में भी और कौमी असम्बली में भी, और उनको सारी पावर्स दी कि जनाब आपने मुज़ाकरात करने हैं या एहतजाज करना है, फ़ैसले करने हैं, और वो दोनों ही इस वक्त टोटल मंजर से गायब हैं। मतलब है पूरा रमज़ान मैंने नहीं कोई उनके स्टेटमेंट देखे, अगर कोई देखा एक आधा तो वो ईरान वगैरह के हवाले से, और उसके बाद ईद, और ईद के बाद भी अब 8-10 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन वो टोटल मंजर से गायब हैं कि भाई वो आके इमरान खान के ऊपर कोई स्टेटमेंट दे देंगे, कोई एहतजाज करेंगे, कोई बातचीत अगर करनी है तो बातचीत करेंगे। उनकी प्लानिंग है क्या, कुछ पता नहीं है।
وہ بھی ٹوٹل منظر سے غائب ہیں، اور جو پارٹی ہے اس کی بھی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ پھر اس کے بعد آ جا کے تان سب کی ٹوٹتی ہے سہیل آفریدی پر۔ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ اب یہ ضرور کر رہے ہیں کہ پچھلے 2 ہفتوں سے ایک پریس کانفرنس ضرور کر دیتے ہیں، پھر وہ رہائی موومنٹ کے لیے انہوں نے کوئی رجسٹریشن شروع کر دی، اس کے اوپر خیر تنقید الگ سے ہو رہی ہے کہ جی اس سے کیا ہوگا، لیکن وہ بیچارے کچھ نہ کچھ تاثر دینے کی ضرور کم از کم کوشش کرتے ہیں کہ بھئی ہم کچھ کر رہے ہیں اور ہم کنسرن ہیں، اور عملی طور پر ظاہر ہے وہ بھی کامیاب ہوتے دکھائی نہیں دیتے۔ علیمہ خان صاحبہ یا عمران خان صاحب کی بہنیں وہ ہر منگل کو تو اس کے اوپر آ کے ضرور بات کرتی ہیں، لیکن ادروائز وہ بھی ظاہر ہے اس کے علاوہ ان کی طرف سے تو ظاہر ان کے پاس کوئی پارٹی کے عہدے بھی نہیں ہیں، تو وہ بیچاریاں ویسے بھی کوئی فیصلے تو نہیں کر سکتی، لیکن ادروائز بھی وہ ابھی کوئی اتنی زیادہ ہمیں ایکٹیو نظر نہیں آ رہی۔ تو ٹوٹل جو پکچر بن رہی ہے وہ یہ کہ صرف ان کی بہنوں کی وجہ سے کم از کم تھوڑا بہت منگل کے روز معاملہ اٹھ جاتا ہے اور اس کے اوپر کچھ بات چیت تھوڑی بہت ہو جاتی ہے، لیکن ادروائز تو ٹوٹل سکون.com ہے اور کوئی اس سے کسی کو زیادہ پریشانی بھی نہیں ہے۔ آج بھی وہ یہ کہہ رہی ہیں ہم مل کے جائیں گے، ہم دھرنا دیں گے اور عوام آئے گی، اور اگر آپ کو ڈر ہے کہ عوام نہیں آئے گی تو آپ پہلے 10,000 لوگ اڈیالہ بلا کے دیکھ لیں، پھر آگے آپ دیکھ لیں زیادہ لوگ بلا کے وغیرہ وغیرہ۔ تو آج انہوں نے یہ پارٹی کی طرف دیکھا ہے کہ جناب پارٹی کیا کر رہی ہے، پارٹی کیوں اس کے اوپر کوئی لاہ عمل نہیں دے رہی۔ کبھی بیچاریاں تھوڑا سا شکوہ کرتی ہیں، پھر کبھی تھوڑی سی امید بھی کر دیتی ہیں کہ نہیں کریں گے وہ وغیرہ وغیرہ، تھوڑا سا بھرم بھی رکھ لیتی ہیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ اندر سے جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پارٹی تو کچھ نہیں کر رہی ہے اس وقت، اور ان کے اوپر ظاہر اگر بات کی جائے تو وہ بیچاریوں کے پاس کوئی پاورز نہیں ہیں، اس طرح وہ اپنے طور پر لوگوں کو کہہ دیتی ہیں کہ آپ کو نکلنا ہوگا، آپ کریں گے، لیکن ظاہری سی بات ہے وہ اس طرح سے چیزوں کو آرگنائز تو نہیں کر رہی کہ وہ کوئی اپنی موومنٹ چلا سکیں یا کوئی تنظیم سازی ان کے ہاتھ میں تو ہے نہیں۔ تو ایک ٹوٹل آپ کو پی ٹی آئی جو ہے وہ اس وقت ڈس فنکشنل موڈ میں نظر آ رہی ہے، نہ صرف یہ کہ عمران خان صاحب کی رہائی اور باقی معاملات کے حوالے سے، بلکہ جو پاکستان کے دیگر ایشوز ہیں، جو عوامی ایشوز ہیں، جو انٹرنیشنل ایشوز ہیں، اس کے اوپر بھی آپ کو کوئی بہت زیادہ ان کا آؤٹ پٹ نظر نہیں آ رہا، کوئی ان پٹ نظر نہیں آ رہا۔ وہ ٹوٹلی اس طرح ہیں جیسے کہ بالکل ارریلیونٹ ہوئے ہوئے ہیں، کہ کوئی ان کی کوئی سے ہی نہیں ہے۔ مختلف ایشوز کے اوپر اپوزیشن احتجاج کرتی ہے، بات کرتی ہے، پریس کانفرنس کرتی ہے، پوری ان کی سوشل میڈیا پہ کیمپینز چل سکتی ہیں، لیکن وہ ٹوٹلی آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کسی ہائبرنیشن پیریڈ کے اندر موجود ہیں اور کہیں سے وہ بولیں گے ہی نہیں، کوئی آواز ہی نہیں آئے گی، سوئے ہوئے ہیں سب یا کیا ہے۔ تو اس طرح سے ایک بالکل نان ایگزسٹنس جو ہے وہ پی ٹی آئی کی نظر آتی ہے۔ ہمیں تو یہی پتہ چلتا ہے کہ انہیں کہا بھی یہی گیا ہے کہ بھائی اگر آپ اسی طرح چلتے رہیں گے تو ٹھیک ہے، آپ کا جو خیبر پختونخوا میں مینڈیٹ ہے وہ بھی باقی رہے گا اور آپ آہستہ آہستہ اس کو لے کے چلتے رہیں گے، فی الحال آپ کے معاملات یہیں پہ رکے رہیں گے۔ اگر آپ احتجاج وغیرہ کی طرف جائیں گے تو آپ کا صفایا جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے بھی ہوگا اور باقی آپ کے اوپر مزید اس سے آگے بڑھ کر سختیاں کی جائیں گی، تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اس چیز کی طرف جائیں۔ اب فیصلہ ایونچولی پھر پارٹی کو ہی کرنا ہے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے۔ تو بہرحال جی یہ ساری جو کہانی ہے، اس کے علاوہ علیمہ خان صاحبہ نے جو عظمہ بخاری اور عطا تارڑ صاحب کی پریس کانفرنسز تھی قاسم خان کے خلاف، اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی اور کہا کہ انہوں نے فیک نیوز پھیلائی اور غلط ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا، ہم پیکا کے اگینسٹ ان کے خلاف جو ہے مقدمہ درج کریں گے۔ پارٹی کے حوالے سے اس پہ بھی حیران کن بات تھی کہ کوئی مقدمہ درج کرنے کے لیے راضی نہیں تھا، شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ انہیں پتہ تھا کہ ان کے خلاف اس وقت جو حالات ہیں، ظاہر ہے ہر فیصلہ، ہر عدالت کا، ہر جو ایف آئی آر کا، ہر چیز کا جو نقصان ہے وہ پی ٹی آئی کو ہے اور ہر چیز کا فائدہ جو ہے ان کے خلاف تو کوئی چیز نہیں ہوگی نا، حکومت کے خلاف تو انہوں نے کہا اس کا کوئی فائدہ نہیں، لیکن انہوں نے کہا ہم پھر بھی کریں گے اور ہم پارٹی کی مدعیت میں نہیں لیکن فیملی کی مدعیت میں کریں گے۔ تو اب یہ ساری جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ کی بھی گفتگو۔ بہرحال اب یہ ساری چیزیں تو اب ایک روٹین میٹر ہی جیسے میں نے کہا بن چکی ہیں، لیکن ایک اور روٹین کی خبر بھی آپ کو دے دوں کہ ایک اور اپیل جو ہے الیکشن ٹریبونل سے ٹیکنیکل بنیادوں پر خارج کر دی گئی ہے۔ ظہیر عباس کھوکھر صاحب جن کو عطا تارڑ صاحب پہ برتری حاصل تھی اور وہ جیت گئے تھے یہ الیکشن لاہور کا، عطا تارڑ صاحب جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ ہار چکے تھے، لیکن ان کو بھی جعلی فارم 47 دیا گیا تھا۔ تو اپیل جو انہوں نے ظہیر عباس کھوکھر صاحب نے فائل کی تھی الیکشن ٹریبونل میں، اس کو بھی ٹیکنیکل گراؤنڈز پر فارغ کر دیا گیا اور عطا تارڑ صاحب کا جو نوٹیفیکیشن اس کو درست قرار دے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو آج کی اہم خبر ہے وہ میشا شفیع اور علی ظفر کا کیس ہے۔ علی ظفر کے اوپر میشا شفیع کی جانب سے، یہ دونوں سنگرز ہیں، دونوں ساتھ میں کام بھی کر چکے ہیں، میشا شفیع نے 8 سال قبل علی ظفر کے اوپر یہ الزام لگایا تھا کہ انہوں نے دوران کام ان کو ہراساں کیا
اور ان کے اوپر ہراسمنٹ کا انہوں نے الزام لگایا۔ علی ظفر نے اس معاملے کو کافی سیریس لیا، انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی کچھ بھی لگا کے الزام چلا جائے، اگر عورتوں کی عزت ہے تو مردوں کی بھی اتنی عزت ہے، یہ نہیں کہ آپ میرے اوپر غلط الزام لگا دیں، تو میں اس چیز کو ایسے نہیں جانے دوں گا۔ تو انہوں نے اس معاملے کو پھر کورٹ لے جانے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد 8 سال تک کیس چلا، جس میں لاتعداد پیشیاں ہوئی، سنیں 9 ججز بھی اس دوران جو ہے وہ چینج ہوئے، لیکن الٹیمیٹلی آج جو یہ کیس ہے وہ علی ظفر نے جیت لیا ہے۔ مطلب یہ کہ میشا شفیع ہراسانی کا الزام ان کے اوپر ثابت نہیں کر سکیں، اور علی ظفر نے ان کے اوپر 100 کروڑ ہرجانے کا دعویٰ کیا تھا، لیکن عدالت کی طرف سے جو آج فیصلہ سنایا گیا اس میں 50 لاکھ روپے میشا شفیع کو ادا کرنے کا حکم جاری کیا گیا، یعنی 50 لاکھ روپے جرمانہ انہیں ادا کرنا ہوگا، اور علی ظفر جو ہیں وہ یہاں پر بالکل بری ہو گئے ہیں باعزت طور پر۔ تو علی ظفر کے معاملے اور میشا شفیع کے معاملے میں، حالانکہ میرے پاس تو بہت زیادہ کوئی ایویڈنسز نہیں تھے، اس طرح سے میں نے کوئی پروسیڈنگز نہیں دیکھی، لیکن شروع سے میرے دل میں یہ فیلنگ تھی کہ اس معاملے میں بظاہر ایسا لگتا تھا کہ جیسے علی ظفر کے اوپر جھوٹا الزام ہے، کیونکہ اگر ان کے اوپر سچا الزام ہوتا تو عام طور پر جو اس طرح لوگ عام طور پہ مرد حضرات جو ہیں وہ اگر اس طرح کی چیز ہو تو اس کو پھر اتنا پیچھا نہیں کرتے، وہ اس کو اگنور کر دیتے ہیں، لیکن جھوٹا الزام تھا، اس کو ثابت کرنے کے لیے انہوں نے 8 سال یہ مقدمہ لڑا ہے۔ تو میرے نزدیک یہ فیصلہ جو ہے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ درست ہے، اور علی ظفر جو ہے انہوں نے اس مقدمے کو جیت کر یہ بتایا ہے کہ عورتیں صرف قابل احترام نہیں ہوتی، مردوں کی بھی عزت ہوتی ہے، جھوٹا الزام مرد پہ لگے یا عورت پر لگے ایک جیسی بات ہے۔ ہمارے معاشرے میں ہم برابری کی بات بہت کرتے ہیں عورتوں کے، بلکہ جائز اور زیادہ حقوق کی بات کرتے ہیں، لیکن وہیں پر بہت ساری جگہوں پر ایسا بھی ہوتا ہے کہ مرد حضرات کو بہت سارے معاملات میں بہت زیادہ نہ صرف یہ کہ دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بہت سارے حقوق ان سے دستبردار ہونا پڑتا ہے، ان کے لیے اس طرح کی فیلنگز ہی نہیں رکھی جاتی کہ بھائی وہ بھی بندہ ہے، بندوں کے لیے یہی سوچا جاتا ہے بھائی ان کو تو ایسے کہہ ہی دیا جاتا ہے، اس میں کون سی ایسی بات ہے، تو ان کے ساتھ بھی بڑی زیادتی ہو جاتی ہے۔ تو میرے خیال سے انہوں نے یہ کیس لڑ کر یہ پیغام دیا ہے کہ جھوٹا الزام چاہے کسی عورت پر لگایا جائے یا مرد پر لگایا جائے، دونوں صورتوں میں یہ قابل مذمت ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر عورت کی عزت ہے تو مرد کی بھی اتنی ہی عزت ہے، اور انہوں نے اپنے آپ کو اس الزام سے کلیریفائی کیا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ان کی ایک کافی بڑی کامیابی ہے، اور اتنا پاکستان کے نظام انصاف میں اتنی دیر کیس لڑ کے انصاف لے لینا بڑی بات ہے۔ آخر میں ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کرتے ہیں جی۔ وال اسٹریٹ جرنل کی سٹوری ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ جنگ بندی کے لیے راضی ہو گئے ہیں، وہ نکلنا چاہتے ہیں ایران سے جلد از جلد، اور ممکن ہے کہ وہ چند دنوں میں یہ فیصلہ کر لیں۔ لیکن میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں، مجھے تو وال اسٹریٹ جرنل ہو، نیو یارک ٹائمز ہو، واشنگٹن پوسٹ ہو، کوئی بھی ہو، میرا اندازہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کوئی بھی خبر جو ہے اس کے اوپر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس بندے پہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ وہ بندہ صبح کوئی بات کہے گا، اگلے ہی لمحے کوئی اور بات کہہ دے گا۔ تو یہ جو میرا خیال ہے کہ ان کے بارے میں ایک کہنا کہ جی وہ بند کر دیں گے۔ دوسری ان کی آج کی ایک پوسٹ ہے جو بڑی دلچسپ ہے، اس میں وہ دیگر ممالک کو مخاطب کرتے ہوئے، خاص طور پر جو ان کے دوست ممالک اور الائز ہیں ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جناب آپ لوگوں نے تو میرا ساتھ نہیں دیا، اب جو یہ سارا آبنائے ہرمز ہے بند پڑا ہے، اب کسی کو اگر جیٹ فیول چاہیے تو بھائی رونا بند کریں، یا تو آ کے امریکہ سے لے لیں، ہمارے پاس بہت سفیشینٹ ہے، اور یا پھر جائیں جا کے آبنائے ہرمز کھلوائیں اور لے لیں۔ ہم نے تو پہلے ہی آپ سے کہا ہے کہ ہمارا ساتھ ہیں، تب تو آپ ساتھ ہمارا دینے کے لیے تیار نہیں ہوئے، اب آپ کو مصیبت پڑی ہوئی ہے تو جائیں جا کے کھلوا لیں خود۔ تو یہ ان کی تانے بازی سے آپ اندازہ لگائیں اس شخص کی مینٹالٹی کا، کہ پہلے آپ نے سارے دنیا کو اور اپنے الائز اور دوست ممالک کو بھی ایک مشکل میں پھنسا دیا، اور اس کے بعد آپ طنز مار رہے ہیں کہ لو جی میں تو ان جڑا کم چند چڑھانا سی میں چڑھاتا ہے، ان تاڑے کو جو ہوندہ ہے تو آپ ہی کھلوا لو، نہیں تو میں تو بیٹھا۔ یعنی اگر آپ نے ویسے میرا ساتھ نہیں دینا تھا تو نہ دیں، اب خود ہی جا کے کھلوا لیں، ایسے آپ کو ساتھ دینا پڑے گا۔ تو یعنی یہ اب آپ اندازہ لگا لیں ان کی نااہلی کا بھی، اور ان کی نالائکی کا بھی، اور ان کی شکست کا بھی، کہ ایران نے ان کو کس طرح سے گھٹنوں پر لا کر رکھ دیا ہے۔ اور یہ ایک افسوس کی بات ہے کہ پوری دنیا میں جو اس وقت اس جنگ کو بند کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، وہ اس لیے نہیں ہو رہی کہ جناب لوگ بے گناہ مارے جا رہے ہیں یا ایران کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، انفراسٹرکچر دبا ہو رہا ہے، بلکہ اس لیے مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ یہ نہ جلدی سے یہ کہیں جنگ بند ہو، آبنائے ہرمز کھلے اور لوگوں کی معیشت جو ہے وہ چل پڑے۔ یہ آج حماد اظہر صاحب کا ٹویٹ تھا، ان کا یہ آئیڈیا تھا، اور مجھے یہ بات بڑی صحیح لگی کہ دیکھیں ہم دنیا کتنی بے حس ہو چکی ہے۔ غزہ کے لوگ مرتے رہے نا تو کسی نے جنگ بندی کی اتنی کوشش نہیں کی، کیوں نہیں کی؟
کیونکہ وہاں پہ کوئی آبنائے ہرمز نہیں تھی، کیونکہ وہاں پر لوگوں کے مرنے سے، بچوں کے مرنے سے کسی کی معیشت پہ کوئی نقصان نہیں ہو رہا تھا۔ ایران کے اوپر وہی جو ہے وہ کیا جا رہا ہے نا، ظلم و ستم، اسی طرح بے گناہ لوگ شہید کیے جا رہے ہیں، لیکن سب کی چیخیں نکل رہی ہیں، سب جلدی جلدی چاہتے ہیں کہ بند ہو جنگ۔ کیوں؟ کیونکہ سب کی معیشتیں جو ہیں وہ ہلی پڑی ہیں۔ یہ ہے اس دنیا کی بے حسی، یہ ہے اس دنیا کی منافقت، کہ آپ کو کسی کا درد نہیں ہے، آپ کو صرف اپنا درد ہے۔ جہاں آپ کو اپنی تکلیف ہو رہی ہے، چاہے وہ معیشت کے تناظر میں ہو رہی ہے، تو آپ کا دل کرے گا کہ ہاں جی جلدی بند کر دو۔ باقی دنیا کو آگ لگ رہی ہے، شہید ہو رہے ہیں بچے، معصوم، نسل کشی ہو رہی ہے، کچھ ہو رہا ہے، اس سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ ایک افسوسناک پہلو ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔